बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज के अखबार और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान का मामला और तालिबान जो हैं वो ज़ोर पकड़ चुके हैं और अमेरिका की जानिब से कहा गया है कि 72 घंटे में काबुल पर तालिबान जो है वो कब्ज़ा कर सकते हैं। 1 साल की बात हुई, फिर उसके बाद 6 महीने की बात हुई, फिर 3 महीने की बात हुई और फिर 72 घंटे। बहुत कम टाइम लिमिट दिया गया अमेरिका की जानिब से भी और 3000 जो अमरीकी फ़ौजी हैं वो भी वहाँ पर पहुँच चुके हैं। 600 बरतानिया के फ़ौजी भी वहाँ पर पहुँच चुके हैं और वो कहते हैं कि हम अपने शहरियों के इनखला चाहते हैं। और साथ ही साथ तालिबान जो है 80 किलोमीटर दूर हैं काबुल से और अफगान इंडिया दोस्ती डैम पर तालिबान ने कब्जा किया और सबसे पहले उन्होंने इंडिया के झंडे जो हैं वो नजर आतिश किए और बड़ी बगलें बजा रहा था इंडिया के, हमने बड़े अच्छे ताल्लुकात कायम कर लिए तालिबान के साथ भी और हमारी पॉलिसीज बड़ी ज़बरदस्त हैं। लेकिन इसके बाद क्या नक्शा बनता है और आज 14 अगस्त है। 14 अगस्त 1947 पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। एक मुस्लिम उम्मा का जो रहनुमा समझा जाता है, बड़ा भाई समझा जाता है जिसको मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर, वो एक मुल्क जो है वजूद में आया इस्लाम के नाम पर, इस्लामी नज़रियात के नाम के ऊपर। और 74 साल मुकम्मल हो चुके हैं। आज़ादी बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम आज़ादी का मतलब आज भी समझ पाए हैं। और जिस तरीके से हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं वो भी बड़ा अजब तरीका है, इस तरीके के ऊपर भी बात करेंगे। बहरहाल आज़ादी है और सारे आज़ादी से रहें और सबको आज़ादी के साथ रहना चाहिए और दूसरों की आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ और दूसरों की आज़ादी का एहतराम भी करना चाहिए। तो इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियात मेरे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ करा दूं। तो स्टूडियो में जनाब तसद्दुक़ गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़िया निगार हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, और जनाब बैरिस्टर वकास अब्रेज़ खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर कानून हैं, तज्ज़िया निगार हैं। तो आप दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। तसद्दुक़ गिलानी साहब, आपसे बात शुरू करूंगा। अफ़गानिस्तान मामला, तालिबान 80 किलोमीटर दूर काबुल से और 72 घंटे का अल्टीमेटम। पहले तो ये कहा जाता था कि ये बड़ी शिकस्त है अमेरिका के लिए, लेकिन जिस तरीके से फ़ौजें वापस आईं और ये एक मंजर सारा सामने आया कि अमेरिका तो खुद ही चाहता है कि इस पूरे खित्ते में टेंशन हमेशा ही रहे, वही उसके मुफाद में है। जी देखें, जैसे हमने कुछ अरसे से हम एनालाइज़ कर रहे हैं कि अमेरिका के अचानक विड्रॉल के बाद अफ़गानिस्तान में जो सिचुएशन थी, लगता था चंद महीने कम से कम लगेंगे कि सिचुएशन थोड़ी डिस्टर्ब होगी और तालिबान कोई मसला क्रिएट करेंगे। लेकिन सबकी एक्सपेक्टेशन से मुख्तलिफ तालिबान ने चंद हफ्तों में 50% से ज़्यादा एरिया भी ऑक्यूपाई कर लिया और उसके साथ साथ अभी 80 किलोमीटर काबुल के पास पहुँचे। और इसमें अगर आप एक चीज़ देखें कि अमेरिका ने पहले भी ये कहा था और कतर स्टेटमेंट जो आई है उसमें भी सबसे अहम नुक्ता ये है कि तालिबान अगर मिलिट्री के बलबूते पे काबुल को टेक ओवर करते हैं तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। ये अभी उन्होंने रिपीट किया। थोड़ा सा सिचुएशन को हम एनालाइज करें तो लगता ये है कि जैसे ही अमेरिका ने अपने लोगों को सिक्योरली निकालने के लिए फ़ौज तैनात की, जैसे आपने जिक्र किया, सफारती अमला, अच्छा सफारती अमला और कुछ ख़ास ऐसे भी होंगे डेफिनेटली उनको तैनात किया। इस तरह ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी भेजे। तो लगता ये है कि अब एनालाइज़ किया इस सिचुएशन को तो लगता ये है कि तालिबान इस हद तक प्रेशराइज़ करेंगे काबुल गवर्नमेंट को कि जिस तरह अभी नायब सदर ने वहाँ पे रिज़ाइन कर दिया, वो वहाँ से निकल गए हैं ताजिकिस्तान, अफ़गानिस्तान के नायब सदर। तो लगता ये है कि अशरफ गनी भी शायद इतने प्रेशराइज़ हों कि वो भी रिजाइन करके वहां से अपनी जान बचाएं और सिचुएशन नजर नहीं आता कि वो रिजाइन करेंगे। उन्हें भी कुर्सी बहुत प्यारी है जी। अगर उन्हें रिजाइन ना किया तो सिचुएशन और डिफिकल्ट हो जाएगी। मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो स्टेटमेंट कतर अकॉर्ड के हवाले से आई है, जिसमें पाकिस्तान, चाइना, अमेरिका और तालिबान बड़े की एलिमेंट्स थे उसमें ये बात नज़र आती है कि अगर इस सिचुएशन को थोड़ा रिजॉल्व करना है तो अब अशरफ गनी को रिज़ाइन करना चाहिए, तब तालिबान जाके उस काबुल में अपनी पोजीशन को मुस्तहकम करें। और लगता ये है कि अगर ये हो गया और पॉलिटिकली ये स्टेटमेंट कंप्लाई कर गई तो फिर शायद रशिया और चाइना
بھی پاکستان کے علاوہ اس گورنمنٹ کو ایکسیپٹ کر لیں اور پھر امریکہ کے لیے صحیح امریکہ کو بھی ایکسیپٹ کرنا پڑ سکتا ہے. اشرف غنی صاحب کو مستعفی ہونا پڑے گا. وقاص ابریز خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. 80 کلومیٹر دوری اور افغان اور انڈیا دوستی ڈیم جو ہے اس پہ قبضہ, اور سب سے پہلے انڈین جھنڈے جو ہیں وہ نظر آتش کر دیے. بڑی بگلیں بجاتا تھا بھارت کے, ہمارے تو بڑے اچھے ٹائز ہیں طالبان کے ساتھ اور ہماری پالیسیز بڑی زبردست ہیں. آگے کیا منظر نظر آتا ہے؟ دیکھیں یہ بھارت کے لیے بہت بڑی سبکی ہے, اور اسپیشلی بھارت تو یہاں پہ خطے پہ بڑی باتیں کرتا تھا, اور افغان جو پریزیڈنٹ تھے ان کی بھی طرف سے یہ سٹیٹمنٹس آئی تھی کہ ہم اگر پاکستان ہمیں مدد نہیں دے گا اور پاکستان ہمارے ساتھ ڈبل فیڈل ڈبل گیمز کہہ رہا ہے, دوگلی چالیں چل رہا ہے, تو ہم کوشش کریں گے کہ انڈیا کے ساتھ انڈیا ہمیں اسسٹ کرے, اس ہیلپ آؤٹ کرے اس تمام وار کے اندر. تو یہ ساری صورتحال انڈیا کے بھی سامنے ہے. اس وقت انڈیا کہ ہاں بڑے ہیپی اومن سیلیبریٹ کیے گئے کہ ہم افغانستان کے ساتھ کھڑے, اور افغان ہمیں بھائی سمجھتے ہیں, جس طرح ان کی جھنڈے نظر آتش کیے گئے. لیکن میں یہ ایسے بات سمجھتا ہوں کہ پاکستان تو ہمیشہ سے اپنے نیریٹو میں بڑا کرسٹل کلیئر رہا ہے. پاکستان نے, چاہے وہ انڈیا ہو, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے افغانستان ہو, پاکستان نے ہمیشہ تمام دنیا کے مہذب اقوام کی طرف یا انڈر ڈیولپڈ نیشن کی طرف پیس اینڈ پراسپیرٹی کے نیریٹو کو پرویل کیا ہے. اور پاکستان چاہتا ہے کہ ہمیشہ نیگوسیشن سے, کنسیلیشن سے اور آربیٹریشن سے ہی تمام مسائل کا حل ڈھونڈا جائے. لہٰذا یہ جتنی بھی وہاں پہ وار اینڈ ٹیرر کی سچویشن ہے, ہماری اسٹیٹ کی, ہماری فارن ایجنسیز کی تمام ایک ہی کوشش ہے کہ یہ کسی طریقے سے افغانستان کے اندر یہ جو جنگ کے بادل منڈرا رہے ہیں, یہ چونکہ اس سے نہ صرف افغانستان کا لاس ہے بلکہ انڈیا کا لاس ہے, پاکستان کا لاس ہے, امریکہ کا لاس ہے. لیکن میں گیلانی صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ تمام کا تمام جو ہے وہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے وہ امریکہ کی طرف سے, تاکہ وہ اپنی فوجوں کو اور اپنے وہاں پہ جو ان کے آفیشلز ہیں جو وہاں پہ بھی باقی ہیں ان کو وہاں سے سیف اینڈ ساؤنڈلی وہاں پہ یہاں سے نکال سکے, اور یہ انڈیا دے سکے پوری دنیا کو کہ ہماری فوجوں کو اور ہمارے جتنے بھی آفیشلز ہیں ان کو وہاں سے خطرہ تھا, اور ہم نے اس خطرے کو مد نظر رکھتے ہوئے, اس جیپوڈی کو ملوز ہاتھ رکھتے ہوئے یہاں سے اپنی فوجوں کا انخلا کیا, اور یہ امریکہ کی کسی بھی صورت میں جو ہے ناکامی نہیں ہے, یہ پسپائی نہیں ہے. بالکل ایگزیکٹلی انہوں نے تو اپنی اسٹریٹجی کے تحت ساروں کو نکالنا ہے, اور افغانستان کے مسئلے کو دیکھ رہے ہیں, ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور ہم بھی دیکھ رہے ہیں, اور پرامن طریقے سے ہم چاہتے ہیں, پاکستان کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ پرامن طریقے سے افغانستان کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے. آج 14 اگست ہے تصدق گیلانی صاحب, اور 74 سال مکمل ہو چکے ہیں. بہت ہی قربانیاں دی ہم نے پاکستان کے لیے, اور آزادی جو ہے وہ بڑی انمول ہوتی ہے, اور انتہائی قربانیوں کے بعد ہم نے آزادی حاصل کی. کیا آج بھی ہم آزادی کا مطلب و مقصد سمجھ پائے؟ سب سے پہلے احسن بھائی آپ کو بھی, پوری قوم کو بھی یوم آزادی کی مبارکباد. اور آپ نے بالکل صحیح کہا, اگر آزادی کی قیمت پوچھنی ہے کسی نے آج تو جا کے فلسطین میں کسی فلسطینی سے پوچھے جس کو نماز ادا کرنے کی اجازت نہیں ہے, کشمیر کے کسی کشمیری سے پوچھے, تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور اس کے لیے ہمارے بزرگوں نے, ہمارے آباء و اجداد نے بڑی قربانیاں دیں, اپنی جانیں, اپنی جائیدادیں, اپنی عزتیں اس ملک کے لیے وقف کیں. تو آج ہم ایک آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں. اب آزادی ہے کیا چیز؟ ہم سمجھتے ہیں آزادی شاید مادر پدر آزادی ہے کہ جو کام بھی آپ کرنا چاہیں منہ اٹھا کے کرنے, اس کی بھی کچھ نارمز ہوتی ہیں. آزادی ہمیشہ وہ کہتے ہیں نا کہ مینٹین کی جاتی ہے. آپ جتنا اپنے آپ کو مضبوط رکھتے ہیں انٹرنلی, پولیٹیکلی, اکنامکلی, اتنا ہی دنیا آپ کو رسپیکٹ دیتی ہے اور آپ کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. اور ڈیفینیٹلی آپ طاقتور ہوتے ہیں تو دوسرے آپ کا صحیح, آپ طاقتور ہوتے ہیں تو دوسرے بھی آپ کی آزادی کا احترام کرتے ہیں. کیا طاقتور ہونے سے ہی آزادی کا احترام ہوتا ہے؟ واپس بریک پر جا رہے ہیں, واپس آئیں گے تو بیرسٹر صاحب سے قانونی طور پہ جانیں گے کہ قانون کیا کہتا ہے کہ آزادی کیا ہوتی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी। आज़ादी के ऊपर गुफ्तगू हो रही है और आज 14 अगस्त है, पूरे मुल्क में जश्न आज़ादी भी बनाया जा रहा है। तसद्दुक़ गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बैरिस्टर वकास अब्रेज़ ख़ान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो बैरिस्टर साहब, आपकी जानिब आऊँगा कि आज़ादी है और आज़ादी का मफ़हूम और मतलब व मकसद क्या है, क्योंकि हमने अक्सर व बेशतर देखा कि हम आज़ादी के चक्कर में दूसरों की आज़ादियों को भूल जाते हैं। कानून भी कोई इस बारे में कुछ कहता है? ये दाग दाग उजाला, ये सब गुजीदा सहर, तलाश थी हमें जिसकी ये वो सहर तो नहीं। ऐसे सबसे पहले तो मैं पूरे पाकिस्तान को और तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी पाकिस्तान का 74वां यौम आज़ादी मुबारक कहना चाहूँगा। जहाँ पे हम जश्न मनाते हैं वहाँ पे अल्लाह के हजूर झुकने का मुकाम है और शुक्राने के नवाफिल भी पढ़ने चाहिए कि हमने एक तवील जद्दोजहद के बाद और अपने शेरों, दिलेरों, सिपा सलारों, जानबाज और शहीदों के लहू से ये पाकिस्तान हासिल किया है। एक चीज़ के इससे पहले कि मैं आज़ादी पे बात करूं, एक वो कुर्बानियाँ जो लाजवाल दास्तान थी जिस वो पोर्ट्रेट करना बड़ी ज़रूरी है। ऐसा नहीं, ये पाकिस्तान हमें किसी ने प्लेट में रख के नहीं दिया और ना ही इस पाकिस्तान की नक्शगरी वादी गुलशन में हुई, बल्कि इसके लिए हमारे नौजवानों से खून की होली खेली गई। हमारे नौजवानों की गर्दनें कटी, माओं के सुहाग लुटे, बहनों के सहारे छिने, बुजुर्ग दो हिस्सों में बटे। इस आज़ादी का नारा लगाने वालों की जुबानों को आछी गोलियों से छन्नी कर दिया गया। मासूम बच्चों को नेज़ों की नोकों पे उछाल दिया गया और उनकी लाशों को बेगौर कफन गंगा और जमुना में बहा दिया। और फिर एक तवील जद्दोजहद के बाद हमने ये आज़ादी हासिल की। और आज आज़ादी का जो आपने मतलब पूछा है कि आज़ादी का क्या मतलब है, मेरे नज़दीक आज़ादी वकार को कहते हैं, आज़ादी इफ्तिहार को कहते हैं, आज़ादी इख्तिसार को कहते हैं। आज़ादी नेमत है, गुलामी लानत है और मायूसी कुफर है। और आपकी जो क्वेश्चन स्पेसिफिकली आप पूछ रहे हैं कि आज क्या हम आज़ाद हैं, तो मैं ये समझता हूं कि बिल्कुल पाकिस्तान इस वक्त आज़ाद है। हमारे बैरिस्टर साहब, मैं ये भी आपसे जानना चाह रहा हूं कि हम अक्सर और बेशतर देखते हैं कि अपनी आज़ादी के चक्कर में दूसरों की आज़ादियों को पामाल करते हैं। इस हवाले से, कानूनी पैराई के हवाले से बिल्कुल ऐसे हमें अपनी आज़ादी का भी ख्याल रखना है, दूसरों की भी आज़ादी का ख्याल रखना है। चूंकि बाज़ औक़ात हम अपनी आज़ादी सेलिब्रेट करते हुए दूसरों की आज़ादी, दूसरों के हकूक़, दूसरों के राइट्स को डिस्पर्स करते हैं, सल्ब करते हैं। और आज की आज़ादी हमें यही पैगाम देती है कि जहाँ पे हम आज़ाद हैं, एट द सेम टाइम हमें दूसरे आज़ाद लोगों के आज़ाद हकूक़ का भी ख्याल रखना है। ये पाकिस्तान जो है ये कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के ख्वाबों की तबीर है। और जिस तरह इकबाल ने कहा था कि एक ऐसी दरसगाह हम बनाना चाहते हैं जहां हम आज़ाद इंसानों की तरह जिंदगी बसर कर सके, तो यहाँ पे हमने अपनी आज़ादी का भी ख्याल रखना है और दूसरे आज़ाद इंसानों के हकूक़ का भी ख्याल रखना है। और मैं दुआ गो हूँ आज के दिन कि अल्लाह ताला की ज़ात ये जो आज़ादी हमने हासिल की है, जो इसकी मकसदियत थी, जो इसके हसूल के पीछे असबाब थे, जिसके लिए हमने लाजवाल कुर्बानियाँ दी, जिसके लिए हमारे अकाबरीन, हमारे रहनुमाओं ने अपनी कश्तियाँ जला डाली, तूफान बनकर उठे, आंधी बनकर छाए, मुखालफतों का सर कुचला, हवाओं का रुख बदला और अपना तन मन धन कुर्बान कर दिया। दिल्ली से ट्रेनें चलती थी और लाहौर तक आने तक उनके आधे आधे खानदान जो थे उनको जला दिया जाता था, उनको काट दिया जाता था। बल्कि मेरे अबाउजदाद, मेरे परदादा भी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ इसी एक आज़ादी की तहरीक के अंदर उन्होंने भी जामे शहादत नोश किया। तो मैं ये समझता हूँ कि वो तमाम खानदान के जिनके अकाबरीन, जिनके रहनुमाओं ने जो जामे शहादत नोश किया, उनके खून की रंगीनी से आज हम आज़ाद हैं। और हमें इस आज़ादी को अल्लाह ताला की नेमत समझते हुए इस्तेमाल करना चाहिए और पाकिस्तान की तमीर और तरक्की में बतौर नौजवान अपना किरदार अदा करना चाहिए। सही। बैरिस्टर साहब, जैसा कि तसद्दुक़ गिलानी साहब, बैरिस्टर साहब ने बड़ी अच्छी बातें की और तारीख के हवाले से भी उन्होंने बातें की कि बहुत कुर्बानियाँ दी और लाजवाल कुर्बानियों के बाद, अपना सब कुछ लुटाने के बाद हमारे बुजुर्गों ने हमें ये हमारा जो आज है और जो हमारा आने वाला कल है उसके लिए हमें पाकिस्तान दिया। मैं आपसे जानना चाहूँगा, जैसे बैरिस्टर साहब ने एक और बात भी की कि हमें शुक्राने के नवाफिल अदा करने चाहिए और नमाजें पढ़नी चाहिए, कुरान खानी करनी चाहिए। और हमने देखा कि मैं अपने बचपन की बात करूं तो ऐसे मैंने बहुत से वाक़यात देखे, लेकिन अब जिस
جس طریقے سے جشن آزادی منایا جاتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا کل روڈ بلاکیج ہوئی اور آج بھی ہوگی, اور جس طرح ہمارے نوجوان جو ہیں وہ سلنسرز اتار کے موٹر سائیکل چلا رہے ہیں, ایک نوائز پولوشن کا ماحول بھی کریٹ ہو رہا ہے, اور وہ جو ایک پتہ نہیں کس عجب انسان کی ایجاد ہے وہ باجا, ٹھیک ہے, اور اس کو بھی اس نے کیا ہے. اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ کس طریقے سے ہم آزادی منا رہے ہیں. لیکن بریک پہ جا رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو آزادی منانے کے طریقے پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. جشن آزادی منانے کے طریقے کے اوپر بات کر رہے تھے ہم, اور صدو گیلانی صاحب جیسا کہ میں نے آپ کو ساری مثالیں دی, قرآن خوانی جہاں ہوا کرتی تھی آج وہاں پہ سلنسر اتار کے موٹر سائیکلز اور ٹریفک بلاکیج اور باجے بجائے جاتے ہیں. پتہ نہیں کس کی باجا ایجاد ہے کہ دنیا کا جو آرام و سکون ہے وہ تباہ کرنے میں اس کی کوئی کمی نہیں چھوڑی. تو کیا یہی طریقہ ہے آج جشن آزادی منانے کا؟ دیکھیں جیسے ہم کہہ رہے تھے نا, آزادی اللہ کی ایک نعمت ہے جی, اور اس کا شکر ادا کرنا بنتا ہے. اس کا جشن منانا شاید میرا خیال تھوڑا سا محتاط انداز میں کرنا چاہیے. تو شکر تو یہی ہے کہ ہم اس کے حضور سرب و سجود ہوں, دعا کریں اور مل کے اس قوم کے مستقبل کے لیے کام کریں. احسن بھائی, میں اگست شروع ہونے کے آس پاس نا, جب میں سڑکوں پہ آپ بھی جاتے ہوں گے تو میں دیکھتا تھا کہ ایک پورٹ فولیو نظر آتا تھا, جھنڈے ہیں, جھنڈیاں ہیں اور ساتھ نہ باجے پڑے میں. میں سوچتا تھا یار یہ کس نے, اور یہ ہر جگہ پہ پورے پنڈی, اسلام آباد, کہیں بھی آپ چلے جائیں, میں سوچتا یہ بائی ڈیزائن کس نے کیا ہے کہ یہ کس طرح سے لوگوں نے یہ سلیکٹ کیا. تو دس از ویری انفارچونیٹ. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں یونیکلی سب لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا, مینوفیکچررز نے, کہ ہم کس طرح سے جشن آزادی کی سپلائیز دیں گے. میرا خیال اس پہ گورنمنٹ کی نظر ہونی چاہیے. جو آپ بات کر رہے ہیں نا نوائز نے, خوشیوں میں ہم نا ظاہر ہے کہ ڈھول بجانا, باجے بجانا اچھا لگتا ہے, یہاں بھی یہ بھی خوشی کا مقام ہے, اچھا لگتا ہے. لیکن اگر اس خوشی کی وجہ سے آپ کسی کے آرام میں خلل ڈال رہے ہیں, آپ کسی کی سیکیورٹی کے اندر کوئی مسائل پیدا کر رہے ہیں, تو میرا خیال ہے وہ بہت ہی سوچنے والی بات ہے. اور یہ اسٹیٹ کا کام ہے, یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ بتائے کہ آپ نے جشن آزادی کس پروفائل میں منانا ہے, اس کے لیے سپلائیز کیا ہونی چاہیے, اس کے لیے کیا نارمز ہوں گے. میرا خیال ہے آپ نے اور میں نے کبھی ٹی وی پہ یا کسی جگہ گورنمنٹ کی انسٹرکشن نہیں سنی کہ یوم آزادی جب آئے گا تو اس سے چند دن پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, اس دن کیا کرنا ہے, اس کے بعد کیا کرنا ہے. تو یہ ایک وہ کہتے ہیں نا, ہم نے آزاد چھوڑ دیا ہے, پوری قوم کو منائیں جشن آزادی جس طرح منانا ہے, اور خدا نہ خاصہ اس طرح سے جیسے کہ ہم کہہ رہے تھے مادر پدر آزادی, وہ کبھی سوٹ نہیں کرتی. اس سے حادثات خدا نہ خاصہ ہوتے ہیں, اس سے مسائل بنتے ہیں, لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے ایک ضابطۂ اخلاق طے کرنا چاہیے گورنمنٹ کو اس طرح کے کسی بھی ایونٹ کے لیے, تاکہ ان کو بتایا جائے کہ ہاں آپ کس طرح منائیں, ہم سیکیورٹی کو کیسے مینیج کریں گے, رستے بند نہ ہوں, لوگوں کے آنے جانے, علاج معالجے کے لیے جو ایمبولینسز ہیں, ٹریفک جو رک جاتی ہے اس کے حوالے سے بھی, اور بہت سارے مسائل ہیں. پالیسی کی ضرورت ہے, اور ہمیں جہاں پہ بہت ساری پالیسیز کا فقدان نظر آتا ہے تو اس کا بھی نظر آتا ہے, اس کو بھی بنانے کی ضرورت ہے. بیرسٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آپ نے جیسا کہ قربانیوں کا ذکر بھی کیا, آپ نے آباء و اجداد کا بھی آپ نے اس میں ذکر کیا. آج 74 سال بیت چکے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے, اور 74 برس کا ہو گیا پاکستان. آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ہم نے کیا کھویا, کیا پایا, جو ہمارے تاریخ کے جھروکے ہیں وہ کیا کہتے ہیں, اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ دیکھیں, پاکستان نے بہت کچھ پایا ہے, اور جہاں تک کھونے کی بات ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پانا اور کھونا یہ دونوں زندگی کے پروسیسز کے اندر شامل ہے. انسان کچھ کھوتا ہے, کچھ پاتا ہے, اور اسی طرح زندگی اپنے تسلسل کے ساتھ آگے بڑھتی ہے. لیکن جہاں تک پاکستان کی اچیومنٹس کی بات ہے, پاکستان کی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کی بات ہے, تو ابھی موجودہ جو 74 سال پاکستان نے گزارے ہیں, پاکستان نے بہت زیادہ ترقی کی ہے. ہمیں اس آزادی کو پازیٹیولی یوز کرنا چاہیے, کنسٹرکٹیو وے سے یوز کرنا چاہیے. جس طرح گیلانی صاحب بھی بات کر رہے تھے, اور پاکستان کا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں پہ یوتھ کی بہت بڑی تعداد ہے, اور یہ جتنی بھی یوتھ ہے ان سے اقبال کو بہت ساری توقعات تھی. قائد اعظم محمد علی جناح نے یوتھ سے کہ ڈفرینٹ فورمز پہ ان سے خطاب کرتے ہوئے ان کو پاکستان کی آئندہ آنے والے مستقبل میں بھاگ دوڑ سنبھالنے کا کہا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو نوجوان ہیں, بجائے اس کے کہ وہ سلنسر کاٹیں, بجائے اس کے کہ وہ زبان پہ گالی رکھیں اور کان میں بالی رکھیں, بجائے اس کے کہ وہ دوسروں کی آزادی کو سلب کریں اور باجے بجائیں, اور اپنے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں ان کی آزادی کو ڈسپرس کریں, ان کو کنسٹرکٹیو وے سے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور ایک میں بات ضرور کہوں گا کہ امید ابھی کچھ باقی ہے. ایک بستی بسنے والی ہے جس بستی میں کوئی ظلم نہ ہو اور جینا کوئی جرم نہ ہو, جہاں رنگ و نور برستے ہوں اور سارے
سارے خستے بستے ہوں، امید ہے ایسی بستی کی جہاں منصف سے انصاف ملے، دل سب کے سب سے صاف ملے، امید ہے ایسی بستی کی، وہ بستی کاش تمہاری ہو، وہ بستی کاش ہماری ہو۔ اسی امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے، یہ پاکستان کی جو ہمیں آزادی ملی ہے، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ آزادی قائد اعظم نے بڑا اچھا پیغام دیا ہے بیرسٹر صاحب، اور تصدق گیلانی صاحب سے بھی ایک لائن کا پیغام لینا چاہوں گا اس حوالے سے، کیونکہ پروگرام کا وقت مکمل طور پہ ختم ہوا چاہتا ہے۔ جی، میرا پیغام یہ ہے کہ ہم لوگ دوسروں کو بلیم کرنے کے بجائے اپنی کیپیسٹی میں، اپنے سکوپ پہ اپنی بیسٹ پرفارمنس دیں، پوری توجہ سے کام کریں اور اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ میرا خیال ہے یہ ہمیں آج کے بعد صحیح، یعنی اور سب سے آخر میں بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنی آزادی کا خیال رکھتے ہوئے ہمیں دوسروں کی آزادی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔